السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام خالد موسیٰ باسولان ہے اور میں دبئی ریٹرن ہوں, ابھی کھیتی وغیرہ دیکھتا ہوں. میرا یہ سوال ہے سر کہ جیسے ہم نے کسی سے قرضہ لیے اور وہ اس دنیا میں نہیں رہا سی سر, تو اس کے لیے اور جو ہم لوگ کسی سے لیے اور بھول گئے تو اس کے لیے کیسا کرنا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, والصلاة والسلام على خاتم النبیین والمرسلین, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اما بعد, بھائی نے ایک بڑا اچھا سوال کیا ہے کہ اگر کسی سے ہم نے قرض دیا اور وہ انتقال کر جائے اور ہم نے قرض دیا اور ہم بھول جائے, ان دونوں صورتوں میں کیا کیا جائے؟ تو پہلی صورت, کسی سے آپ نے قرض دیا اور انتقال کر جائے تو اس کے وارثوں کو وہ قرض لوٹانا ہوں گا, چونکہ جب انسان دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کے وارث اس ملکیت کے ذمہ دار ہو جاتے ہیں. اسی طرح جو قرض اس نے آپ کو دیا تھا وہ اس کی ملکیت کا حصہ تھا, اب وہ دنیا سے چلا گیا, اس کے وارثوں کو آپ کو وہ دینا ہوگا قرض. ٹھیک ہے, اگر ایسا کوئی انسان ہو جس کے وارث ہی نہ ہوں تو اسلامک اسٹیٹ کو وہ چیز چلے جائیں گی, مطلب حکومت کو چلے جائیں گی. اسلامک اسٹیٹ نہ ہو تو ظاہر سی بات ہے پھر اس نے کچھ نہ کچھ وصیت کر گیا ہوگا تو اس وصیت کرنے والے کو وہ چیز دے دی جائیں گی, اور کچھ بھی نہ ہو پتہ ہی نہیں تو پھر ایسی شکل میں اس چیز کو اس کے نام سے صدقہ اور خیرات کے لیے صدقہ جاریہ میں لگا دیا جائے گا. رہا دوسرا سوال کا حصہ کہ ہم نے ادھار لیا اور بھول گئے, تو اس کے دو حصے ہو سکتے ہیں. ایک وہ ادھار جو عمومی ہم لیتے دیتے ہیں جس کو ہم سوچتے بھی نہیں کہ ادھار ہے, جیسے کہ میں نے آپ سے کہا 5 روپے دیجیے اور ہمارا آپس میں ایسا تعلق ہے کہ 5 روپے ادھار نہیں مانے جاتے ہیں, تو یہ تو اس کی پوچھ نہیں انشاءاللہ. لیکن اگر ایسا ادھار ہے جو 5 ہی روپے ہو لیکن وہ کہے کہ آپ کو دینا پڑے گا بعد میں لا کے دو, ٹھیک ہے, تو تب تو آپ کو 5 بھی دینا پڑیں گے, وہ آ گئے, چونکہ پیلو کی لکڑی ہے نا, جس میں ظلم نہیں ہونا اتنا بھی. لیکن اگر عام ہے, جیسا مثال ایک دے سکتا ہوں, میں اور میرے والد کے اندر یہ رشتہ ہے, ایسے معاملات ہیں کہ والد نے کہا 10,000 روپے بیٹا بھیج دو, میں نے بھیج دیا, کوئی حساب نہیں اس کا. میرے والد نے والد سے میں نے کہا والد صاحب کبھی 5,000 روپے دیے, انہوں نے دے دیا, کوئی حساب نہیں, بیٹا ہے میرا. ایسے اگر ٹرمس ہیں تو اس معاملے میں کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے, چونکہ سب بیٹوں سے ان کے تعلقات سارے چلتے ہیں. یا کوئی دوست میں آپ کیسے تعلقات ہیں تو وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن جہاں معاملہ خر سمجھتے نا, واپس دوں گا, واپس دینا ہے, یہ جملہ ہوتا ہے, تب آپ کو وہ چیز ریٹرن کرنا ہوگی, پھر وہ چاہے 5 روپیہ ہی کیوں نہ ہو. تو لہٰذا اگر ایسا کوئی قرض ہو جو آپ بھول گئے ہو, یاد رکھیے تو اصول تو یہ ہے جب قرض لے تو لکھ لیا جائے, اسی لیے قرآن نے کہا لکھ لو. اور سب سے بڑی قرآن کی آیت اسی مسئلے پر ہے کہ قرض لینے دینے کے لیے کیا ہے, سب سے بڑی آیت لے تو کیسا لے, دینے والا کیسا دے, لکھنے والا کیسا لکھے, لکھنے والا ناانصافی نہ کرے, مسافر ہے مرنے سے پہلے اگر ایسا لگ رہا خط چاہے تو کیا کرے, وسیع سارے اصول سب سے بڑی آیت اسی پر ہے, تو لکھ لینا چاہیے. لیکن اب ایسا ہو گیا کہ اب لکھے نہیں, زمانہ دراز ہو گیا, لیکن ایسا یاد آ رہا کچھ تو بھی ہے اس کا, اگر یاد آ رہا ہے تو اس کے وارثوں کو دے دے, اگر وہ نہیں ہے تو یاد آ رہا ہے اور وہ زندہ ہے تو اس کے پاس چلے جائے, بھائی دیکھو ایسا لگ رہا میرے کو کچھ تھا اپنا تو میں دینا چاہ رہا ہوں, وہ کہیں گا نہیں بھائی میرا کچھ نہیں, میں بول رہا ہوں معاف کر دیا اگر تھا بھی, تو پھر تو معاملہ ختم ہو. تو اس میں آپ احتیاط کیجئے, پہلے تو لکھ لیجئے, اور اگر لکھنا نہیں ہوا تو وہ آدمی کے پاس جا کے ڈسکشن کیجئے, کچھ ہے کہ اپنا نہیں ہے تو آپ کو لگتا پھر بھی کچھ ہے تو فوراً دے دیجئے, یا سامنے والا کہے کہ اگر ہوں گا بھی تو میں معاف کرتا ہوں چونکہ مجھے کچھ بھی یاد نہیں ہے. اور ظاہر سی بات ہے تبھی ہوں گے جب چھوٹی موٹی رقم ہوں گی, بڑی رقمیں کوئی نہیں بھولتا, زندگی زندگی نہیں, نسلوں تک نہیں بھولتے لوگ, ٹھیک ہے, یہ چھوٹی رقم کی بات ہو رہی ہے, تو لہٰذا بات کرے وہ کرے. اب وہ آدمی نہیں ہے, گم گیا مر گیا, تو پھر وہی اصول, جیسا کہ مثال کے طور پر ایک دکاندار تھا, آپ نے کہا 10 روپے, اس نے کہا واپس لا کے دینا, آپ نے کہا ٹھیک ہے لاؤں گا, آپ دکان ہی شفٹ ہو گئی, اسے وہاں پریشان 10 روپے تھے لیکن اب وہ دکان شفٹ ہو گئی, پہلے تو ڈھونڈ لیجئے, نہیں ملتا ہے تو اس کے نام سے صدقہ کر دیجئے, صدقہ کر دیجئے, ٹھیک ٹھیک ہے, چونکہ وہ ہو گیا. اور وہ مرنے سے پہلے اپنے کو معاف کر دو بولا تو اس کے بارے میں, بہرحال ایک تو ہو گیا, ایک تو وہ ہو گیا جو آپ بھول گئے تھے, اور ایک ہی ہو گیا. اب اگر کوئی ایسا انسان ہے جو قرض معاف کر دیتا ہے, تو یاد رکھ لیجیے اگر کوئی انسان مرنے سے پہلے یا کبھی بھی قرض معاف کرتا ہے یا اس کے وارثوں کو بول کے جاتا ہے کہ یہ صاحب کا قرض میں نے معاف کر دیا, تو پھر تو اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ اجر دیں گا اور آپ پہ سے قرض ہٹ جاتا ہے. لیکن قرض معاف کرنے پر, معاف کرانے پر نہیں, مجبور کرنے پر نہیں. ہمارے پاس کیسا 10,000 دو قرض, بہت مجبور ہوں میں, 10,000 ہونا, چہرہ لٹکا ہوا, یہ ہوا ہوا, چشمہ بالکل خراب, آنکھیں بالکل وہ, کپڑے بٹن اوپر نیچے لگے ہوئے, اور آدمی نے آ کے قرض مانگا. اب بیچارہ قرض لینے والا آیا, قرض دو قرض دو قرض دو قرض دو, دیں گے کام آگ کے جا رہے, کل آ جانا, دے دیں گے نا, بھروسہ نہیں ہے کیا, ایسا بول رہے کیا, اتنے پہ دوستی ختم کیا, یہ 100 باتیں ہو رہی قرض چھوڑ کر.
अब वो आखिर में बोल रहा मैंने माफ कर दिया, तुम गुतंगा कर, ये माफ नहीं होता। बेचारा मजबूर हो गया था ना, तो मैं ही बोल रहा हूँ। तो लेकिन अगर हकीकत में कोई इंसान मौत से पहले या ऐसे वक्त में कर्ज माफ कर दे तो कर्ज इंशाल्लाह जिस माफ हो जाता है, चाहे मेहर हो चाहे कर्ज हो चाहे कुछ भी लेन देन हो, इंशाल्लाह जिस माफ होता है, जो माफ करे उसको बहुत बड़ा इंशाल्लाह उसका अजर मिलेगा।